बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 5 सब्जेक्ट है हमारा उर्दू, अलाइड स्कूल हारूनाबाद कैंपस। स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मादरे मिल्लत मोहतरमा फ़ातिमा जना। यह हमारा चैप्टर है, पेज नंबर हमारे पास है 19। और आज के इस लेक्चर में हम मोहतरमा फ़ातिमा जना के बारे में रीड करेंगे, इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे और साथ इसके मुश्किल अल्फाज के मीनिंग करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको मिल्लत मोहतरमा फ़ातिमा जना के बारे में बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं इसकी मुख्तसर आपको डिटेल बता देती हूँ कि मोहतरमा फ़ातिमा जना कौन थी और इन्हें मादरे मिल्लत का लक़ब किस तरह मिला। उसके बाद फिर मैं इसके चैप्टर की रीडिंग करती हूँ और मुश्किल अल्फाज के मीनिंग करवाऊँगी। तो सबसे पहले कि मादरे मिल्लत किसे कहा जाता है। मादरे मिल्लत का मतलब है कौम की माँ। मोहतरमा फ़ातिमा जना को कौम की माँ कहा जाता है। और मोहतरमा फ़ातिमा जना जो हैं ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जना की सबसे छोटी बहन थी। आप कराची में पैदा हुई। आपने सियासत में अपने भाई कायदे आज़म मोहम्मद अली जना का भरपूर साथ दिया, हर कदम पर साथ दिया। मोहतरमा फ़ातिमा जना ने ख़वातीन को मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म पर इकट्ठा किया, उनके दिलों में आज़ादी का जज्बा पैदा किया। और मोहतरमा फ़ातिमा जना ने जो काम किए, मुल्क की खातिर जो खिदमात यानी सरअंजाम दी थी, इसकी बिना पर इन्हें मादरे मिल्लत यानी कौम की माँ का लक़ब दिया गया था। इसी बिना पर तो आपने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो कराची से हासिल की मोहतरमा फ़ातिमा जना ने। इसके बाद आप कोलकाता के डॉक्टर अहमद डेंटल कॉलेज में आपने दाखिला लिया। वहाँ आप कॉलेज के जो हॉस्टल था उसमें रहकर आपने अपनी स्टडी मुकम्मल की। आप डेंटिस्ट बनकर मुंबई वापस अपने भाई के पास आईं। अब अपने भाई से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जना के साथ 5 साल तक लंदन में भी रहीं। आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जना से 17 बरस छोटी थी। तो आपने बहुत से लोगों का मुफ्त इलाज भी किया और बहुत ज़्यादा आप लोगों की भलाई के कामों में मसरूफ़ रहीं। और कराची में इन्होंने ख़ातून पाकिस्तान स्कूल भी खोला था, जो कि बाद में ख़ातून पाकिस्तान कॉलेज बन गया। और इन्हें हमेशा सच बोलने की आदत थी। वो बहुत सलीकामंद यानी कि सुलझी हुई थी। अपनी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से बड़े सलीके के साथ रखती थी। अपना काम वक्त पर करती थी, कभी झूठ नहीं बोलती थी और आज का काम जो था वो कल पर नहीं छोड़ती थी। इन्होंने लोगों के साथ बहुत हमदर्दी से यानी बहुत से काम किए लोगों की भलाई के लिए। लोगों को बहुत से फ़ायदे पहुँचाए, इनके मुफ्त इलाज किए और अपने भाई का सियासत में और पाकिस्तान बनाने में भरपूर अपने भाई का साथ दिया। ये था इनका मुख्तसर सा तारुफ था जो मैंने आपको बताया है मादरे मिल्लत मोहतरमा फ़ातिमा जना का। तो अब हम करते हैं इसकी रीडिंग। मोहतरमा फ़ातिमा जना कायदे आज़म मोहम्मद अली जना की सबसे छोटी बहन थी। वो 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। पाकिस्तान के क़याम की तहरीक में यानी कि पाकिस्तान को बनाने की जो तहरीक चलाई गई, जो काम शुरू किया गया था, इसमें फ़ातिमा जना ने अपने भाई का कदम कदम पर साथ दिया। इन्होंने ख़वातीन को मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म पर जमा किया।
کہ مسلم لیگ خواتین جو تھی ان کو ایک مسلم لیگ کے پلیٹ فارم بنایا گیا تھا جس پر جمع کیا اور ان میں آزادی کا جذبہ پیدا کیا، کہ آزادی کا جو جوش اور ولولہ تھا وہ پیدا کیا۔ ان کی خدمات کے صلے میں یعنی کہ انہوں نے جو کام کیے لوگوں کے لیے اور جو خدمات سر انجام دی پاکستان بنانے میں، اس کا انعام جو دیا گیا تھا یعنی کہ اس کا صلہ، اس کے بدلے میں انہیں مادر ملت کا لقب دیا گیا۔ ابتدائی تعلیم مکمل ہونے کے بعد محترمہ فاطمہ جناح کو ان کے بھائی محمد علی جناح نے 1919 میں کولکتہ کے ڈاکٹر احمد ڈینٹل کالج میں داخل کرا دیا۔ وہ کالج کے ہاسٹل میں مقیم رہیں، یعنی کہ وہ کالج کے ہاسٹل میں آپ نے کالج کے ہاسٹل میں قیام کیا، وہاں پر رہیں آپ ہاسٹل میں۔ انہوں نے وہاں دل لگا کر پڑھائی کی اور 1922 میں ڈینٹسٹ یعنی دانتوں کے معالج، دانتوں کا علاج کرنے والے کی سند یعنی ڈگری حاصل کرنے کے بعد اپنے بھائی کے پاس بمبئی آ گئیں۔ محترمہ فاطمہ جناح اپنے بھائی سے بہت پیار کرتی تھیں۔ وہ قائد اعظم کے ساتھ 5 سال تک لندن میں رہیں۔ وہاں کی ترقی دیکھ کر وہ اس نتیجے پر پہنچیں کہ یہ سب کچھ آزادی کی بدولت ہے، کہ یہ سب کچھ آزادی کے باعث ہے، آزادی کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے جان لیا تھا کہ آزادی سب سے بڑی نعمت ہے، کہ آزادی جو ہے یہ سب سے بڑی نعمت ہے، آزاد بن کر اپنے وطن میں زندگی گزارنا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ پاکستان بننے کے بعد محترمہ فاطمہ جناح عام لوگوں کی بھلائی کے کاموں میں مصروف ہو گئیں، کہ انہوں نے عام لوگوں کی بھلائی کے لیے بہت سے کام کیے، ان کی مدد کی۔ کراچی میں خاتون پاکستان اسکول کھولا، خاتون یعنی کہ عورتوں کی جمع، جو بعد میں خاتون پاکستان کالج بن گیا۔ وہ غریب مریضوں کا علاج مفت کرتی تھیں۔ محترمہ فاطمہ جناح کو بچپن ہی سے کتابیں پڑھنے کا شوق تھا، کہ وہ کتابیں بڑے شوق سے پڑھتی تھیں۔ وہ بہت سلیقہ مند تھیں، یعنی سلجھی ہوئی تھیں، سگڑ تھیں، صاف ستھرا لباس پہنتیں، اپنی کتابیں اور دوسرا سامان سلیقے سے رکھتی تھیں، اپنا کام وقت پر کرتی تھیں۔ انہیں ہمیشہ سچ بولنے کی عادت تھی۔ اسکول میں پڑھائی کے دوران اپنا سبق اسی دن یاد کرتی تھیں۔ کسی کام کو دوسرے دن پر ٹالنا انہیں اچھا نہیں لگتا تھا، یعنی کہ جو کام بھی ہوتا اسی دن اپنا کام جو تھی اسے مکمل کرتی تھی، آج کا کام کل پر نہیں چھوڑتی تھیں۔ وہ صفائی کا خاص خیال رکھتی تھیں۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کو بچوں سے بہت پیار تھا۔ 25 جون 1949 کو انہوں نے پاکستان کے بچوں کے نام ایک پیغام میں کہا، تم ہماری سب سے بڑی دولت اور زندہ قوم کا عزیز ترین سرمایہ ہو۔ اسکول میں ہو یا گھر پر اطاعت یعنی کہ فرما برداری کرنا، حکم ماننا اور نظم و ضبط یعنی قانون کی پابندی کرنا، نظم و ضبط کو اپنا شعور بناؤ۔ وقت کی قدر کرو۔ تعلیم اور کھیل کود کے ساتھ ساتھ مطالعے کی بھی عادت ڈالو، کہ اپنے اسکول میں ہو یا گھر میں ہو، جہاں پہ بھی ہو اپنے نظم و ضبط یعنی اپنے قانون کی پابندی کرنا سیکھ لو، اپنے بڑوں کا حکم ماننا سیکھ لو۔ تعلیم اور کھیل کود کے ساتھ ساتھ اپنے مطالعے کی عادت بھی ڈالو، یعنی کہ مختلف چیزوں کا مطالعہ کرنے کی عادت خود کو ڈالو۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کا 9 جولائی 1967 کو کراچی میں انتقال ہوا۔ ان کی یاد ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہے گی۔ آپ کو کراچی میں قائد اعظم کے مزار کے احاطے میں دفن کیا گیا، یعنی کہ مزار کے صحن میں آپ کو دفن کیا گیا ہے۔ یہ تھی اس چیپٹر کی ریڈنگ، یہ آپ لوگ یاد کریں گے، یعنی کہ آپ نے ریڈنگ کرنی ہے اس چیپٹر کی، اور اس کے ساتھ میں آپ کو کرواؤں گی اس کے مشکل الفاظ کی میننگ جو آپ لوگ یاد کریں گے۔ مشکل الفاظ کی میننگ: مادر ملت، قوم کی ماں، آزادی، خود مختاری یا رہائی،
یعنی اپنی مرضی سے جینا. خدمات بھلائی کے کام. خطاب سرکار کی طرف سے اعزازی نام. ترقی برتری آگے بڑھنا. سلیقہ مند تمیزدار یا سگڑ. تحریک حرکت دینا کسی بات کو شروع کرنا. جذبہ خواہش یا ولولہ. صلہ بدلہ. مقیم قیام کرنا یا رہنا. اس کے بعد نعمت اللہ کی عطا کہ اللہ تعالیٰ نے جو عطا کی ہو. معروف اس کا مطلب ہے مشغول. عادت خصلت طور طریقہ. بھلائی بہتری. سرمایہ دولت. نظم و ضبط قاعدہ قانون کی پابندی. بادولت باعث سبب. اطاعت فرما برداری حکم ماننا. خواتین خاتون کی جمع عورتیں. یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر جس میں ہم نے آج مادر ملت محترمہ فاطمہ جاں یعنی قوم کی ماں ان کے بارے میں پڑھا. اس چیپٹر کی آپ نے ریڈنگ کی اور اس کے مشکل الفاظ کی میننگ کی ہے. یہ آپ لوگ ریڈنگ کریں گے اور ساتھ مشکل الفاظ کی میننگ جو ہیں وہ یاد کریں گے. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے. فی امان اللہ.